अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, रवां हफ्ते का पहला असबहाल और आपका मेज़बान जुनैद सलीम। नाज़रीन, हमारी खुशकिस्मती के कुंजे कफ़स और ज़िंदा की दीवारों से निकल कर पहली बार किसी शो में तशरीफ़ लाए हैं मोहतरम जनाब फवाद चौधरी साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जुनैद साहब, ये सारी रज खाने की मस्तियाँ हैं। कौन सी? ये जो कुंजे कफस और जिंदा दीवार के नीचे से क्यों? 4 दिन आप जेल की दाल खाएं, आपके मुंह से दोबारा कुंजे कफस नहीं निकलेगा। जेल ही कह रहा हूँ और मैं क्या कह रहूँगा, पेरिस से आए? नहीं तो सीधा जेल कहें ना, कुंज के जरूर कहना है। मैं जरा आपकी कुर्बानी को बढ़ा चढ़ा के पेश कर रहा हूँ। आपकी बड़ी मेहरबानी। मैं यहाँ खुद भी वजाहत करना चाहता हूँ कि पहले फवाद चौधरी आपके पास जब हस्बे हाल प्रोग्राम में आता था जी, तो एक लोकल लीडर के तौर पे आता था। आज ये जहन में रखिए कि आपने एक आलमी रहनुमा फवाद चौधरी को बुलाया, क्योंकि आप माशाल्लाह सारे दानिश्वर भी हैं और सहाफ़ी भी हैं, इसलिए आप जानते हैं कि मुझ पे भी वही मुकदमा दर्ज किया गया जो नेल्सन मंडेला पे हुआ। इसलिए मेरा ख्याल है कि हमारा मुकाम मकबूलियत जो है वो बराबर। ओ तो चौधरी साहब, आप खैर से नेल्सन मंडेला बनने जा रहे हैं। कोई खिदमत हो तो मुझे बताइएगा। नेल्सन मंडेला मेरे दूर के खालू के बड़े भाई है। वैसे गौरी साहब, आपका भी जिस कदर पक्का रंग है, इतनी दूर के रिश्तेदार लगते नहीं वो। चौधरी मंडेला बनने के चक्कर में जेल में गाना गाते रहे, मेरा मंडोला मेरा जुनैद साहब, सारे गाने शाने मौसीकी हर चीज भूल जाती है। आपको अंदाजा नहीं है, आप स्टूडेंट लाइफ में एक दिन सिर्फ हवालात में रहे हुए हैं। असली जेल में आप अल्लाह ना करे कभी आधा घंटा भी जाएं। दादा, हमें आपकी तकलीफ का एहसास है, हम तो जरा आपकी तकलीफ की शिद्दत को कम कर रहे हैं, बल्कि अपनी तकलीफ की शिद्दत को कम कर रहे हैं। नहीं, गलत कह रहे हैं आप सिर्फ अपना चेक पक्का कर रहे हैं, इसलिए आप लाफ्टर ले रहे हैं। मैं जानता हूँ सारा कुछ। तो मुझे लगता है कि मंडेला के आबाओ इजदाद भी कहीं जेलम के इर्द गिर्द के होंगे। ये आपकी अच्छी सोच है, बल्कि मैं ये कहूँगा कि इंशाल्लाह हम इसी रवायत को जारी रखेंगे और ये जो जेल भरो तहरीक शुरू करने वाले हैं खान साहब, उसका आगाज भी इंशाल्लाह हम जेलम से ही करेंगे। वैसे साहब, ये बात जो आपके मुखालफिन भी एडमिट कर रहे हैं कि आपने जो आपका एक तासुर था कि आप किसी से मिले हुए हैं या आप नरम गोशा रखते हैं किसी के लिए, उसको आपने यकसर तब्दील कर दिया है। आपने तो जनाब मुकाबला किया ऐसा डट के मजा आ गया। और जुनैद साहब, ये जो इन्होंने मुझे गिरफ्तार किया है, असल में ये तहरीक इंसाफ की सफ़ों में खौफ फैलाना चाहते थे। बल्कि इन्होंने मुझे डराने के लिए जेल के चंद सरकारी मुलाजमीन को इस ड्यूटी पे भी लगाया कि वो एकदम मेरे आगे आगे हाउ करते थे। मगर अल्लाह के फजल से मेरा तरा नहीं निकला, बल्कि अल्लाह के फजल से हमारी पार्टी में किसी का भी तरा नहीं निकलेगा। आप देखें ना, शेख रशीद साहब को भी बहुत कहते रहे हैं पुलिस वाले कि तरा निकालने, टेस्ट करवाना है। उन्होंने साफ इनकार कर दिया कि भाई मेरा तरा निकलता ही नहीं है, मैं दलेर लीडर हूँ। असल में आपके बारे में कि आप पर तशद्दुद इतना नहीं किया गया, आपको ह्यूमिलेट करने की कोशिश की गई है, आपकी तस्लील कर, आपके सर पे कपड़ा डाला गया जैसे आप कोई दहशतगर्द होते। जैसे बता रहे थे कि मुझे तो इतनी आदत हो गई है कि अब जेल से रिहाई के बाद मैं अखबार भी कपड़ा सर पे डाल के पढ़ता हूँ। शर्म करें जुनैद साहब, आप सहाफियों को मेरे खिलाफ कर रहे हैं। कपड़ा मुंह में डाल के अखबार, वो कहेंगे हमारा अखबार इतनी मेहनत से हम छापते हैं और ये अन्नेवाह पढ़ता है। देखिए, कपड़ा डालने के लिए मेरी अपनी मर्जी तो थी नहीं, मैंने कौन सा कपड़ा डाल के स्टीम लेनी थी, ये तो उन्होंने डाल दिया। बल्कि मैंने तो उनसे कहा भी कि यार ये थैला सा मेरे मुंह पे चढ़ा दिया, इसमें भुजे चने ही डाल दे, बंदा चले अंदरों अंदर यारे लगा रहता है। मगर मैं नहीं डरा जुनैद साहब, अल्लाह के फजल से मुंह पे कपड़ा डालने से भी मैं नहीं डरा। ये तो सब एतराफ करते हैं कि आपने पूरी जुर्रत के साथ मुकाबला किया है। साहब, ये फरमाएं, आपको जेल का माहौल कैसा लगा? देखिए, ये सवाल करना नहीं बनता, इसके लिए ज़ाती मुशाहिदा ज़रूरी है। तो ये अभी जो तहरीक शुरू होने वाली है, आप अपने शहर से सबसे पहले गिरफ्तारी दें, आपको माहौल का पता चल जाए। चौधरी साहब, अगर मैंने गिरफ्तारी दी ना तो फिर मैं आपके साथ ही गिरफ्तारी दूंगा। खैला साहब, मेरा ख्याल है आप अपनी गोर गर्दन पे अलहदा गिरफ्तारी दें। क्यों सर?
چونکہ میرے منہ پہ تو انہوں نے تھیلا چڑھانا ہے، تو تھیلے پہ تھیلا چڑھایا ہوا کو اچھا نہیں لگے گا۔ جیسے ویسے بھی آپ اس کے سر پہ کپڑا ڈالیں 2 منٹ بعد یہ آوازیں نکالنا شروع کر دیتا ہے، جنید صاحب میرا خیال ہے اس طرح کے مدرے ککڑ کو گولڈن بف یا بلیک بف کہتے ہیں۔ اور جنید صاحب میں یہاں پہ یہ بھی بتاتا چلوں کہ جتنا ظلم یہ کر رہے ہیں انشاءاللہ ہم ڈریں گے نہیں، گھبرائیں گے نہیں، پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ یہ یاد رکھیں فواد چودھری وہ گاڑی ہے جس کا بیک گیئر فری ہو چکا ہے، اس کے صرف آگے والے گیئر ہی کام کرتے ہیں، اس لیے یہ رانا ثناءاللہ صاحب جو ہے نا، یہ اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ یہ رانا ثناءاللہ اور بھارتی وزیر داخلہ میں کوئی فرق نہیں رہا ہوا۔ ہاں تھوڑا بہت مونچھوں میں فرق ہو سکتا ہے، یا میرا خیال ہے ڈائی میں فرق ہو سکتا ہے، یہ جیٹ بلیک لگاتے ہیں، وہ ڈارک براؤن لگاتے ہوں گے، اس کے علاوہ کوئی فرق نظر نہیں آتا، بلکہ آپ مجھے 10 فرق نکال دیں میں آپ کا نام انعام یافتہ لوگوں کی لسٹ میں ڈال دوں گا۔ لیکن جیسے آپ بھی الفاظ کے چناؤ میں تھوڑی احتیاط برتا کریں نا۔ دیکھیں جی، ہم کریں بات دلیلوں سے تو رد ہوتی ہے، ہم کریں بات دلیلوں سے تو رد ہوتی ہے، ان کے ہونٹوں کی خاموشی بھی سند ہوتی ہے۔ جیل نے شاعر بنا دیا۔ یہ کسی کا شعر میں نے سنایا ہے، یہ جیل شاعر نہیں بناتی، یہ شعر یاد کرا دیتی، جس طرح نانی نہیں یاد کرا دیتے۔ نانی کو چھوڑیں، آپ کی قربانی یاد رہے گی۔ جنید صاحب قربانی جو ہے یہ تو سیاست میں دینی پڑتی ہے، اور ملک کے لیے ہم یہ قربانی دے رہے ہیں۔ افسوس اس بات کا ہے کہ جیل تو چلو جیل ہے، جب تاریخ میں لے کے جاتے تھے تو کس قدر دھکم پہ، آپ کو تو بالکل ایک دہشت گرد بنا دیا تھا۔ جی ہاں، اتنے لوگ وہاں پہ اکٹھے کر لیتے تھے، یہ خود ہمارے تو بیچارے جو آتے تھے پیار کرنے کے لیے وہ سارے تہذیب سے پرے کھڑے ہوتے تھے، ان کے اپنے لوگ جو ہیں وہ اس طرح دھکے مارتے ہوئے اس طرح وہ جمگٹا اکٹھا ہو جاتا تھا۔ اتنے دھکوں میں میرا تو ایک پاؤں کا بڑا مہنگا جوتا بھی گم گیا وہاں۔ جی ہاں، اور میں آپ یقین کریں اتنا دکھی ہوں کیونکہ دکھی ہونے کی کیا بات ہے، وہ دوسرا پاؤں لے لیجئے گا، آپ نیا لے لیجئے گا۔ جنید صاحب وہ جوتا ایسا ہے اور اتنا مہنگا ہے کہ وہ ایک پاؤں کسی اور دکان سے ملتا ہے، دوسرا کسی اور سے، اور یہ قسمت والوں کے دونوں پاؤں میچ ہو جاتے ہیں۔ وہ اللہ کے فضل سے میرے میچ ہو گئے ہوئے تھے، تو ان کو یہ بھی تکلیف تھی۔ اچھا چودھری صاحب، آپ کے جو فین جیل میں ملاقات کرنے کے لیے آتے تھے وہ ساتھ فروٹ بھی لاتے تھے؟ ہاں لاتے تھے، اس لیے میں نے جیل میں تمہیں نہیں آنے دیا، کیونکہ میں نے سنا ہے تم تو مریض کی خبر لینے جاؤ تو اس کا فروٹ کھا جاتے۔ فروٹ شروٹ کہتے ہوئے اس کے چہرے پہ جو سمائل آتی ہے نا، وہ اپنی منگنی کی خبر سن کے نہیں کبھی اس کے چہرے پہ آتی۔ جنید صاحب دکھ اس بات کا نہیں ہے کہ انہوں نے مجھے جیل بھیجا ہے، دکھ اس بات کا نہیں ہے کہ انہوں نے مقدمہ درج کیا ہے، دکھ اس بات کا نہیں ہے کہ انہوں نے میرے منہ پہ کپڑا چڑھایا، دکھ تو اس بات کا ہے کہ انہوں نے پوری قوم کے منہ پہ کپڑا چڑھا دیا۔ آپ ان کی تازہ حرکت دیکھیں نا، پٹرول کی قیمت پھر اندھا دھند بڑھا دی۔ یار آپ لوگ کیا کر رہے ہیں؟ اگر آپ کو حکومت نہیں کرنی آتی تو آپ خدا کے لیے چھوڑ دیں، مگر عوام پہ اتنا ظلم نہ کریں، عوام کو بیچاری کو بے بس نہ کر دیں کہ وہ زندگی بھی نہ گزار سکے۔ دیکھیں جو بڑے بڑے لیڈران ہوتے ہیں اللہ کے فضل سے ہمارے جیسے، وہ تو پھر گزارا کر لیتے ہیں، چونکہ لوگ بھی پیچھے آ جاتے ہیں ملنے کے لیے، پارٹی کی طرف سے بھی محبت مل رہی ہوتی ہے، اپنے چاہنے والوں کی طرف سے بھی پیار مل رہا ہوتا ہے۔ جو غریب آدمی ہے جنید صاحب، جو گھر میں بند ہو گیا ہے، گھر میں قید ہو گیا، باہر نکل ہی نہیں پا رہا، چونکہ اس کے پاس اتنے پیسے ہی نہیں کہ وہ ایک قدم بھی اٹھا سکے، اس کو تو کوئی پوچھنے والا بھی نہیں۔ اچھا جیسے مجھے قدم سے یاد آیا، آپ نے رہائی کے بعد کہا ہے کہ میں نے جو کچھ بیان دیا ہے الیکشن کمیشن کے بارے میں، اس سے میں ایک قدم بھی پیچھے نہیں ہٹوں گا۔ نہیں بالکل نہیں جنید صاحب، میں نے آپ کو بتایا کہ انہوں نے مجھے دھکے دے کے بھی تھوڑا سا پیچھے کرنے کی کوشش کی، میں نہیں پیچھے ہٹا، میں اللہ کے فضل سے لوہے کی دیوار بن گیا۔ انہوں نے میرے پاؤں میں پٹاخہ بھی چلایا، میں نہیں پیچھے ہٹا، آنکھیں میری بند ہوئی ہیں، قدم نہیں پیچھے ہٹا۔
ایک شوخے نے تو جنید صاحب ڈڈو بھی میرے پاؤں پہ پھینکا ہے کہ شاید یہ ڈر کے پیچھے ہٹے. میں نہیں ہٹا, ڈڈو ہی ہٹا ہے. ایک بندے نے چوہے صاحب کو پیچھے ہٹانے کے لیے کہا چوہے صاحب تہاڈا 5000 کا نوٹ ڈگ پیا پیچھے. چوہے صاحب نہیں پیچھے گئے. نہیں, میں نے ڈرائیور کو کہا یار اٹھا لو. بلکہ ایک نے تو مجھے پیچھے ہٹانے کے لیے یہ بھی کہا ہے چوری صاحب نالا لٹکن دے ہے جی. میں کہ انہوں لٹکن دے, تیرا کیوں منہ لٹکن دے.